बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से और सेहतमंद होंगे। आई ऑन बिहाफ ऑफ चीफ एग्जीक्यूटिव किफ्स मिस्टर आबिद वजीर खान वेलकम यू ऑल अपॉन बिकमिंग अ मेंबर ऑफ किफ्स फैमिली। योर ट्रस्ट इंडीड मीन्स अ लॉट टू किफ्स एंड वी शैल बी मेकिंग आवर ऑल आउट एफर्ट्स टू हेल्प यू टू मेक योर ड्रीम रियलाइज। लेट मी अश्योर यू डियर स्टूडेंट्स दैट यू आर इन सेफ हैंड्स, क्योंकि किप्स का यह मानना है कि स्टूडेंट की कामयाबी ही हमारा सबसे बड़ा मकसद है। जैसा कि आपको मालूम है कि एफएससी और मैट्रिक आपस में क्वाइट डिफरेंट है। आप मैट्रिक की स्ट्रेटजीज और मैट्रिक की वर्किंग के साथ एफएससी में आला नंबर हासिल नहीं कर सकते। एफएससी आपकी ज़िंदगी का वो टर्निंग पॉइंट है जो आने वाले फ्यूचर में आपका डिस्कोर्स डिसाइड करेगा। वो इस बात का फैसला करेगा कि आप अपने ख्वाबों को कैसे अगली जामा पहनाते हैं। इसलिए किप्स का ये मानना है कि in a student's life, FSC is the most crucial phase. High achiever of FSC has many opportunities in their life, whereas the students who are struggling in FSC are often found struggling for opportunities in their life. इसलिए FSC की इम्पोर्टेंस को डिनाई नहीं किया जा सकता। डियर स्टूडेंट, किप्स कॉलेज में एडमिशन होने के साथ ही आपके इस क्रूशियल फेज का आगाज हो चुका है। अब ये आप पर मुनहसिर है कि आप अपने फ्यूचर को कैसे डिफाइन करते हैं। आप में से कितने होंगे जो अपने ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर कर सकेंगे? यकीनन आप सबका जवाब हाँ में होगा। और मैं भी उम्मीद रखता हूँ कि इंशाल्लाह आने वाले वक्त में आप में से बहुत सारे डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, IT एक्सपर्ट्स, रिनाउंड स्कॉलर्स, ब्यूरोक्रेट्स और सक्सेसफुल शहरी बनकर निकलेंगे। डियर स्टूडेंट, इसके लिए ज़रूरी है कि कुछ बातों का फैसला आप आज ही करें। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात तो ये है कि आप आज डिसाइड करें कि ज़िंदगी में आपने क्या बनना है, क्या करना है। ज़िंदगी में आपके आने का मकसद क्या है और आप किस टारगेट को अचीव करना चाहते हैं। ये इसलिए ज़रूरी है कि आपको ये पता हो कि आपकी जद्दोजहद, आपकी कोशिश किस अजीम मकसद के लिए है। ना सिर्फ इसका फैसला कर लें, बल्कि इसको आप कहीं लिख भी लें। यहाँ पर मुझे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में की गई एक रिसर्च का ख्याल आता है। 1979 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एक रिसर्च हुई जिसमें उन्होंने अपने पास आउट होने वाले स्टूडेंट से ये सवाल पूछा कि वो ज़िंदगी में क्या करना चाहते हैं। इसके नतीजे बहुत हैरान कन हैं। 85% ऑफ द पॉपुलेशन जिनसे ये रिसर्च की गई, उनका जवाब ये था कि उन्होंने अभी तक ये डिसाइड नहीं किया कि वो ज़िंदगी में क्या बनना चाहते हैं। जबकि 12% अफराद वो थे जिन्होंने ये कहा कि हमने अपने लिए शोबे का इंतखाब तो कर लिया है, लेकिन जब उनसे पूछा गया कि कैसे और किस टाइम फ्रेम में, इसका जवाब उनके पास कोई नहीं था। जबकि 3% अफराद उस स्टडी में ऐसे थे जिन्होंने ना सिर्फ अपने लिए एग्जैक्ट शोबे का भी इंतखाब कर लिया था, बल्कि ये भी डिसाइड कर लिया था कि किस टाइम फ्रेम में उसको वो कैसे हासिल करेंगे। और जब डियर स्टूडेंट 10 साल के बाद दोबारा उन लोगों से रब्ता किया गया ये जानने के लिए कि इनकी फॉरवर्ड प्लानिंग का उनकी ज़िंदगी में क्या असरात हुए, तो आपको जानकर ये खुशगवार हैरत होगी कि उसके नतीजे बहुत हैरानकुन थे। यानी वो 85% लोग जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में अपने प्रोफेशन का कोई इंतखाब नहीं किया था और अपने आप को हालात पे छोड़ दिया था, वो अभी भी हालात के रहम व करम पर ही थे। वो अभी भी ज़िंदगी में कुछ बनने, कुछ करने के लिए स्ट्रगल कर रहे थे। जबकि वो 12% अफराद जिन्होंने अपने लिए कैरियर का इंतखाब कर लिया था लेकिन कोई कोर्स ऑफ एक्शन डिसाइड नहीं किया था, वो इन 85% अफराद के मुकाबले में दुगने कामयाब, ना सिर्फ प्रोफेशनली, ना सिर्फ फाइनेंशियली, बल्कि सोशली भी उनसे दुगने कामयाब थे। जबकि वो 3% अफराद जिन्होंने ना सिर्फ ये कि अपने लिए शोबों का इंतखाब कर लिया था, बल्कि ये भी डिसाइड कर लिया था कि वो किस टाइम फ्रेम से अपने टारगेट को अचीव करेंगे, वो ज़िंदगी में इंतहाई कामयाब और बावकार मुकाम हासिल कर चुके थे। इसलिए डियर स्टूडेंट्स, मैं आपसे कहता हूँ कि आप आज बैठकर अपने टारगेट, अपने गोल को ना सिर्फ लिख लें, बल्कि उसके छोटे छोटे सेगमेंट में डिवाइड कर लें, ताकि आपको पता हो कि आपने किस टाइम लाइन के साथ किस टारगेट को अचीव करना है। इससे आपको दो फायदे होंगे। एक तरफ तो आप हमेशा फोकस रहेंगे और दिलचस्पी से अपने नज़दीक के टारगेट को अचीव करने की कोशिश करेंगे। दूसरा, ये आपको बोर नहीं होने देगा, हमेशा आपका इंटरेस्ट होगा और आपकी ये छोटी छोटी अचीवमेंट आपका हौसला बना के रखेंगे। जिस स्टेज पर आप हैं प्यारे बच्चों और बच्चियों, मैं समझता हूँ कि FSC आपका टारगेट होना चाहिए। FSC में आला नंबर लेना ही आपका अगले 2 साल का मकसद होना चाहिए, क्योंकि हाई अचीवर और FSC जो है उनको दो फायदे होते हैं। एक तो उनको ऐसा फर्म प्लेटफॉर्म मिलता है जिसकी बेस पर वो आने वाली ज़िंदगी में उसका उनको फ़ायदा होता है। दूसरा, अच्छे नंबर लेकर आप प्रोफेशनल यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हैं।
اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگلے 2 سال کا ٹارگٹ آپ کا صرف FSC اور FSC کو بہت اعلیٰ طریقے سے کرنا ہی ہونا چاہیے. جیسا کہ ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ کو معلوم ہے کہ FSC میں سائنس سبجیکٹ میں فل مارکس لینا اور جبکہ دیگر سبجیکٹس میں 90 to 95% مارکس لینا اب کوئی مسئلہ نہیں رہا. ہر وہ اسٹوڈنٹ جو فوکس ہو کر کپس کی دی ہوئی ہدایت پر عمل کرے تو میں امید کرتا ہوں کہ وہ یہ نمبر حاصل کر سکتا ہے. اس کے لیے کپس اکیڈمک سسٹم جو کہ کپس سکسیس میتھڈالوجی اور کپس ٹیچنگ میتھڈالوجی پر مشتمل ہے آپ کو مکمل رہنمائی مہیا کرتا ہے. اس کی ہدایت پر عمل کر کے آپ FSC میں امتیازی نمبر حاصل کر سکتے ہیں. کپس اکیڈمک سسٹم جہاں اس بات کی کوشش کرتا ہے کہ آپ کے کانسیپٹ بلڈ ہوں، آپ کو کانسیپچولی کلیئر ہوں، آپ وہیں پر اس کی کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو ایسی رہنمائی مہیا کی جائے کہ آپ FSC کے بورڈ ایگزام اور انٹری ٹیسٹ میں اعلیٰ نمبر حاصل کر سکیں. مگر اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ اس سسٹم کو تھارولی انڈرسٹینڈ کریں، اس پہ اپنا کانفیڈنس بلڈ کریں اور پھر اس کو فالو کریں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ نے کپس کی دی گئی ہدایت کے مطابق اپنے ڈیلی، ویکلی اور منتھلی اسکیڈول کو ترتیب دیا تو میں امید کرتا ہوں کہ کپس کے ٹائم ٹیسٹ سسٹم سے آپ بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور آنے والے وقت میں آپ نہ صرف یہ کہ اپنے جو لائف گول ہے اس سے 2 سال نزدیک ہو جائیں گے بلکہ آپ یہ 2 سال کا عرصہ بہت آسانی کے ساتھ بھی طے کر سکتے ہیں. ڈیئر بیٹوں اور بیٹیوں، آنے والے وقت میں آپ کو کپس اکیڈمک سسٹم سے مکمل آگاہی دے دی جائے گی. جیسے جیسے آپ ہمارے لیکچر لیں گے اور آپ کو اسٹوڈنٹ کونسل کے لیکچر لیں گے آپ کو مکمل طور پہ یہ پتہ چل جائے گا کہ کپس اکیڈمک سسٹم کیا ہے اور کس سٹیج پہ آپ نے کیا کرنا ہے. اس لیے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ، کپس کے کانسیپٹ بیسڈ لیکچر، فالو اپ لیکچر، سیلف اسٹڈی 1، سیلف اسٹڈی 2، چیپٹر وائز ٹیسٹ ڈسکشن، اسٹوڈنٹ کاؤنسلنگ اور ایجوکیشن ایڈوائزز وہ سیڑھیاں ہیں جس پر چل کر آپ اپنی منزل کو انتہائی تیزی سے طے کر سکتے ہیں. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ اگر آپ نے کپس کے سسٹم کو مکمل طور پر سمجھا، اس پر بھروسہ کیا، اعتماد کیا اور اس کو فالو کیا تو انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں کامیابی آپ کے قدم چومے گی، جس کا فائدہ نہ صرف آپ کو آپ کے FSC میں اعلیٰ نمبر حاصل کر کے ہوگا بلکہ آپ اپنے زندگی کے اہداف سے 2 سال کا عرصہ بہت آسانی اور سہولت کے ساتھ طے کر چکے ہوں گے. ڈیئر اسٹوڈنٹ، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی پری فرسٹ کی کلاسز آن لائن ہوں گی. یہ موجودہ حالات اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے کیا گیا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس ورچوئل کلاسز سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے، لیکن ان ورچوئل کلاسز سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کپس کے لرننگ مینجمنٹ سسٹم یعنی کپس LMS سے مکمل آگاہی حاصل کریں. اس کے لیے کپس LMS کی ہوم پیج پر ایک انٹروڈکٹری ویڈیو اویلیبل ہے. یقیناً آپ میں سے بہت سارے طلباء اور طالبات نے اس کو دیکھ لیا ہوگا اور جنہوں نے نہیں دیکھا میں آپ کو تاکید کروں گا کہ اس کو دیکھ لیں تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ اس کے فیچر جیسے ویڈیو لیکچرز، ویبینار، گوگل ریڈنگ، آن لائن ٹیسٹنگ سسٹم، آن لائن ٹیچر سپورٹس وغیرہ وغیرہ کیسے کام کرتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ، جب تک آپ ورچوئل کلاسز لے رہے ہیں آپ کا رابطہ آپ کے کالج سے واٹس ایپ گروپس، کالز اور SMS کے ذریعے رہے گا. آپ کے پرنسپل، کلاس انچارج، سبجیکٹ ٹیچرز، اسٹوڈنٹ کاؤنسلر اور انفارمیشن آفیسر ہر وقت آپ کو رہنمائی مہیا کرنے کے لیے اویلیبل ہوں گے. آپ کو میں تاکید کروں گا کہ آپ ان سے رابطے میں رہیں. ان کے جو امپورٹنٹ نمبر ہیں آپ کو واٹس ایپ گروپ کے ذریعے شیئر کر دیے جائیں گے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اپنے کالج کے ساتھ رابطے میں رہیں گے، کنیکٹ رہیں گے تاکہ آپ کو جب بھی کسی سپورٹ کی ضرورت پڑے تو آپ کو مہیا کی جا سکے. اور جب حالات سازگار ہوں گے اور آپ کی فزیکل کلاسز دوبارہ سے ریزیوم ہوں گی تو آپ کا سلیبس، پری فرسٹ ایئر کا سلیبس جہاں تک آپ نے پڑھا ہوگا اس سے آگے کنٹینیو ہوگا. اور میں امید کرتا ہوں ڈیئر اسٹوڈنٹس کہ بائی مڈ دسمبر 2020 آپ کا فرسٹ ایئر کا سلیبس مکمل ہو چکا ہوگا اور 1 جنوری سے سینڈ اپ کے بعد آپ ریویژن فیز میں داخل ہو جائیں گے. آخر میں ایک دفعہ پھر ڈیئر بیٹوں اور بیٹیوں، میں آپ کو کپس کالج کا حصہ بننے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ جس اعتماد کے ساتھ آپ نے کپس کالج کو جوائن کیا ہے ہم آپ کے اعتماد پر پورے اتریں. میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ کپس کالج اپنی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے آپ کو نہ صرف کوالٹی ایجوکیشن پرووائڈ کرے بلکہ آپ کو زندگی میں کامیابی کے لیے جو کپس کا رول ہے وہ رول ادا کریں تاکہ آپ سکسیسفل سٹیزن بن کر ابھریں. یہاں پر میں آپ کو بھی تاکید کروں گا کہ اس حالات کو آپ ایک اپرچونٹی کے طور پہ لیں. آپ کو اللہ نے بہت سارا ٹائم دیا ہے، آپ اس ٹائم کو یوٹیلائز کریں اور اپنی ایبلٹیز اور اپنے اسکل سیٹ کو امپروو کریں تاکہ آنے والے وقت میں جب یہ لاک ڈاؤن کی فضا ختم ہو اور آپ دوبارہ اپنی زندگی میں، نارمل زندگی میں آئیں تو اس ٹائم کا آپ نے بہترین استعمال کیا ہو.
آخر میں آپ کو درخواست کروں گا کہ یہ جو کورونا وائرس کی وبا پھیلی ہوئی ہے اس سے محفوظ رہیں. آپ کا محفوظ رہنا ہی ملک اور قوم کی خدمت ہے. اور اس سے محفوظ رہنے کے طریقے بڑے سمپل ہیں. حکومت کی ہدایت پر عمل کریں, اللہ پر بھروسہ کریں اور پر امید رہیں. انشاءاللہ یہ وقت سدا نہیں رہے گا, یہ ختم ہو جائے گا اور دوبارہ زندگی نارملسی کی طرف جائے گی. سو اس وقت جو آپ کے کرنے کا کام ہے وہ یہ ہے کہ آپ یو شوڈ اسٹے ہوم, اسٹے سیف اینڈ پروٹیکٹیڈ. میں امید کرتا ہوں کہ اگلے 2 سال میں کپس کے ساتھ آپ کا سفر بہت شاندار ہوگا, جو نہ صرف پروفیشنل ریوارڈنگ ہوگا اور اس کی میموریز کو آپ اپنے آنے والی زندگی میں ہمیشہ کیری کریں گے. wishing you all a happy and professional rewarding learning experience at KIPS. KIPS زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. شکریہ. KIPS کالج, رکنا نہیں, بڑھنا ہے, پڑھنا ہے.